یوان بیا دوام هو یہ مرد بیا مرد دی مرد یوان یوان دی یاسین چوان چوان وان وان یہ دیکھیے جناب کہ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک گیس سلنڈر سے ایسا ہی کچھ پانی جیسا نکالا ہے, اب ہم دوسرا گیس سلنڈر اٹھا کے اس کا بھی چیک کر رہے ہیں. اب اس سلنڈر کا آپریشن ہوگا اور دیکھتے جائیے جناب, دیکھتے جائیے اس سلنڈر کے اندر سے بھی کیسے پانی نکلا جا رہا ہے. آرام سے ارے بھائی, یہ دیکھیے جناب, دیکھتے جائیے دیکھتے جائیے, سلنڈر تو پورا سیلڈ ہے, دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ پورا نیا سلنڈر ہے اور سیلڈ بھی ہے, لیکن کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ ان کے اندر کیا ہو سکتا ہے اور کیا ہوگا. کبھی زندگی میں کبھی ہم نے بھی نہیں سوچا تھا کہ ہمارے ساتھ ایسا دھوکھا ہوگا کہ گیس سلنڈروں کے اندر گیس کے بجائے پانی بھرا جائے گا یا تیل بھرا جائے گا. اور دیکھتے جائیے جناب, دیکھتے جائیے, دیکھیے کیا کیا نکل رہا ہے اس کے اندر سے, کتنا پانی نکلا جا رہا ہے گیس سلنڈر کے اندر سے. آرام سے آرام سے, پانی یا جیسے تیل رلا مکس کیا ہوا ہے اس میں, دیکھ نکلا جا رہا ہے, مٹی کا تیل ہی تیل ہے, پوری بدبو ہے. گیس کی جگہ مٹی کا تیل سپلائی کیا جاتا ہے, وہ بھی اگر صاف ہوتا تو ہمارے کام آتا, لیکن اس میں بھی پانی ملایا گیا ہے, یہ بھی کسی کام کا نہیں. اگر صاف پانی ہوتا تو وہ بھی ہمارے کام آ سکتا تھا, لیکن اب یہ بھی نہیں کیونکہ یہ تو کسی کام کا ہی نہیں ہے. کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ ہمارے ساتھ ہماری کمپنیاں اتنا دھوکھا کر سکتی ہے. یہ دیکھیے کمپنی کا حال جناب, دو سلنڈر لیے تھے, دونوں سلنڈر کے اندر سے دیکھو کیا نکلا جناب, کالا پانی نکل رہا ہے, اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں گیس نرا ہے, آئیے گوگلے نکلتے ہیں, بس ہم بھی پریشان ہیں کیوں ختم. ہم لوگ روز یہی سوچتے ہیں کہ جب گیس سلنڈر ہم لاتے ہیں تو یہ چل کیوں نہیں رہا ہے, چل کیوں نہیں رہا ہے, بس ایک گھنٹہ اگر لگاتے ہیں تو بس ایک گھنٹے کے اندر ہی کام ہو جاتا ہے. لیکن اب جب ہم نے یہ کئی بار ہم نے سوچا کہ اب ہم کیا کریں, لیکن اب ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ ہم دیکھیں اس کے اندر ہو کیا ہے, کیا ہے اس کے اندر, کیا رکھا ہے. لیکن اب جب ہم نے جانچ پڑتال کی تو یہ دیکھو جناب, اس کے اندر سے یہ وائرل سچ ہے, پورا وائرل سچ کہ اس کے اندر سے پورا پانی ہی پانی نکلا جا رہا ہے. انڈین ایجنسی جو ہے گیس ایجنسی, لیکن کبھی سوچا نہیں تھا کہ یہ لوگوں کے ساتھ اتنا بڑا دھوکھا کر سکتی ہے, لیکن اب تو پتہ چل گیا. اب آپ لوگ بھی انشاءاللہ خوب دماغ والے ہو, اب آگے آپ بھی دیکھ سکتے ہو اور خود آپ چیک کر سکتے ہو کہ آپ کے ساتھ بھی ایسی دھوکھا دڑی ہوتی ہے کیا, گھروں میں بھی ایسا ہوتا ہے کیا. یہ تو اب آپ خود جان چکے ہوں گے کہ سلنڈر کے اندر سے کیا کچھ نکلا جا رہا ہے, اب آپ خود جانچیے, خود پڑتال کیجئے اور خود سوچئے اور اپنے گھروں میں یہ ضرور ضرور اور ضرور اس چیز کی تہ تک جائیے کہ دیکھیے ہمارے گھروں میں جو سلنڈر آتے ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہوتا ہے کہ نہیں. یہ دیکھیے جناب, یہ دیکھتے جائیے جناب, دیکھتے جائیے جناب, یہ دیکھتے جائیے جناب, کارنامہ ڈسٹرکٹ اننت ناگ کا, جس کو گاٹھی میں اسلام آباد بھی کہا جاتا ہے, اور اس اسلام آباد نے دیکھو اب کیا کر رکھا ہے ان جیسے لوگوں کے ساتھ اور ہم جیسے لوگوں کے ساتھ. یہ دیکھیے جناب کیا کچھ نکلا جا رہا ہے سلنڈروں کے اندر سے.